حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بت شکنی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بت پرستی کے معاملہ میں پہلے تو اپنی قوم سے مناظرہ کر کے حق کو ظاہر کر دیا مگر لوگوں نے حق کو قبول نہیں کیا بلکہ کہا کہ کل ہماری عید کا دن ہے اور ہمارا ایک بہت بڑا میلہ لگے گا وہاں آپ چل کر دیکھیں کہ ہمارے دین میں کیا لطف اور کیسی بہار ہے اس قوم کا یہ دستور تھا کہ سالانہ لوگوں میں ایک میلہ لگتا تھا لوگ ایک جنگل میں جمع ہوتے اور دن بھر لہو و لاب میں مشغول رہ کر شام کو بت خانہ میں جا کر بتوں کی پوجا کرتے اور بتوں کے چڑھاوے مٹھائیوں اور کھانوں کو پرشاد کے طور پر کھاتے حضرت ابراہیم علیہ السلام قوم کی دعوت پر تھوڑی دور تو میلہ کی طرف چلے گئے لیکن پھر اپنی بیماری کا عذر کر کے واپس لوٹ آئے اور قوم کے لوگ میلہ میں چلے گئے پھر جو میلہ میں نہیں گئے آپ علیہ السلام نے ان لوگوں سے صاف صاف کہہ دیا ترجمہ مجھے خدا کی قسم ہے کہ میں ضرور ضرور تمہارے بتوں کے ساتھ برا سلوک کروں گا تمہارے چلے جانے کے بعد سورہ امبیا رکون نمبر پانچ چنانچہ اس کے بعد آپ کلہڑی لے کر بتخانہ میں تشریف لے گئے اور دیکھا کہ اس میں چھوٹے بڑے بہت سے بت ہیں اور دروازے کے سامنے ایک بہت بڑا بت ہے ان جھوٹے معبودوں کو دیکھ کر توحید الہی کے جذبے سے آپ جلال میں آ گئے اور کلہاڑی سے مار مار کر بتوں کو چکنا چور کر ڈالا اور سب سے بڑے بت کو چھوڑ دیا اور کلہاڑاڑی اس کے کندھے پر رکھ کر آپ علیہ السلام بتخانہ سے باہر چلے آئے قوم کے لوگ جب میلہ سے واپس لوٹ کر بت پوجنے اور پرشاد کھانے کے لیے بت خانہ میں گھسے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ان کے دیوتا ٹوٹے پھوٹے پڑے ہیں ایک دم سب بک گئے اور شور مچا کر چلانے لگے ترجمہ کہ ہمارے خداؤں کے ساتھ کس نے یہ سلوک کیا ہے بے شک وہ ظالم ہے تو کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم نے ایک جوان کو جس کا نام ابراہیم ہے اس کی زبان سے ان بتوں کو برا بھلا کہتے ہوئے سنا ہے قوم نے کہا کہ اس جوان کو لوگوں کے سامنے لاؤ شاید لوگ گواہی دیں کہ اس نے بتوں کو توڑا ہے چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بلوائے گئے تو قوم کے لوگوں نے پوچھا کہ اے ابراہیم کیا تم نے ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہارے اس بڑے بت نے کیا ہوگا کیونکہ کلہاڑی اس کے کندھے پر ہے آخر تم لوگ اپنے ان ٹوٹے پھوٹے خداؤں ہی سے کیوں نہیں پوچھتے کہ کس نے تمہیں توڑا ہے اگر یہ بت بول سکتے ہیں تو ان ہی سے پوچھ لو وہ خود بتا دیں گے کہ کس نے انہیں توڑا ہے قوم نے سر جھکا کر کہا اے ابراہیم ہم ان خداؤں سے کیا کہیں اور کیسے پوچھیں آپ تو جانتے ہی ہیں کہ یہ بت بول نہیں سکتے یہ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جلال میں تڑپ کر فرمایا ترجمہ تو کیا تم لوگ اللہ کے سوا ایسے کو پوجتے ہو جو نہ تمہیں نفع دے اور نہ نقصان پہنچائے تو فہ تم پر اور ان بتوں پر جن کو اللہ کے سوا تم لوگ پوجتے ہو کیا تم لوگ اتنی بات بھی نہیں سمجھتے ہو سورہ انبیاء رکو نمبر پانچ پارہ نمبر سترہ آپ علیہ السلام کی اس حق گوئی کا نعرہ حق سن کر قوم نے کوئی جواب نہیں دیا بلکہ شور مچایا اور چلا چلا کر بت پرستوں کو بلایا کہ اے لوگو حضرت ابراہیم کو آگ میں جلا دو اور اپنے خداؤں کی مدد کرو اگر تمہیں کچھ کرنا ہے تو کر لو چنانچہ ظالموں نے اتنا لمبا چوڑا آگ کا الاؤ جلایا کہ اس آگ کے شولے اتنے بلند ہو رہے تھے کہ اس کے اوپر سے کوئی پرندہ بھی اڑ کر نہیں جا سکتا تھا پھر آپ علیہ السلام کو ننگے بدن ان ظالموں نے ایک گوپن کے ذریعے اس آگ میں پھینک دیا اور اپنے اس خیال میں مگن تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام جل کر راک ہو گئے ہوں گے مگر احکم الحاکمین کا فرمان اس آگ کے لیے یہ صادر ہو گیا یا نارو کو سلامن علی بہیم ہم نے فرما دیا کہ اے آگ تو ٹھنڈی اور سلامتی بن جا ابراہیم علیہ السلام پائے چنانچہ نتیجہ یہ ہوا جس کو قرآن نے اپنے کاہرانہ لہجے میں ارشاد فرمایا ترجمہ اور انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا برا چاہا تو ہم نے انہیں سب سے زیادہ گھاٹا اٹھانے والا ناکام بنا دیا آگ بجھ گئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام زندہ اور سلامت رہ کر نکل آئے اور ظالم لوگ افسوس ہی کرتے رہ گئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا توکل روایت ہے کہ جب نمرود نے اپنی ساری قوم کے روبرو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینک دیا تو زمینوں آسمان کی تمام مخلوقات چیخیں مار مار کر بارگاہ خداوندی میں عرض کرنے لگیں کہ اے اللہ تبرک تعالیٰ تیرے خلیل آگ میں ڈالے جا رہے ہیں اور ان کے سوا زمین میں کوئی اور انسان تیری توحید کا علمبردار اور تیرا پرستار نہیں لہٰذا تو اجازت دے کہ ہم ان کی امداد و نصرت کریں تو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ابراہیم میرے خلیل ہیں اور میں ان کا معبود ہوں تو اگر حضرت ابراہیم علیہ السلام ان سب سے فریاد کر کے مدد طلب کریں تو میری اجازت ہے کہ سب ان کی مدد کرو اور اگر وہ میرے سوا کسی اور سے کوئی مدد طلب نہ کریں تو تم سب سن لو کہ میں ان کا دوست اور حامیوں مددگار ہوں لہٰذا تم سب ان کا معاملہ میرے اوپر چھوڑ دو اس کے بعد آپ علیہ السلام کے پاس پانی کا فرشتہ آیا اور کہا کہ اگر آپ فرمائیں تو میں پانی برسا کر اس آگ کو بجا دوں پھر ہوا کا فرشتہ حاضر ہوا اور اس نے کہا کہ اگر آپ کا حکم ہو تو میں زبردست آندھی چلا کر اس آگ کو اڑا دوں تو آپ نے ان دونوں فرشتوں سے فرمایا کہ مجھے تم لوگوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے مجھ کو میرا اللہ کافی ہے اور وہی میرا بہترین کارساز ہے مجھ کو میرا اللہ کافی ہے اور وہی میرا بہترین کارساز ہے وہی جب چاہے گا اور جس طرح اس کی مرضی ہوگی میری مدد فرمائے گا کون سی دعا پڑھ کر آپ علیہ السلام آگ میں گئے ایک روایت میں یہ بھی آیا ہے کہ جب کافروں نے آپ کو آگ میں ڈالا تو آپ علیہ السلام نے اس وقت یہ دعا پڑی لا اللہ انتا سبحان کا لقل ہم تو و لکل ملکو لا شریک اللہ اور جب آپ علیہ السلام آگ کے شعلوں میں داخل ہو گئے تو حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور کہا کہ اے خلیل اللہ کیا آپ کو کوئی حاجت ہے تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ تم سے کوئی حاجت نہیں ہے تو حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا کہ پھر خدا ہی سے اپنی حاجت عرض کیجیے تو آپ علیہ السلام نے جواب دیا کہ وہ میرے حال کو خوب جانتا ہے لہٰذا مجھے اس سے سوال کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر شریف سولہ یا بیس برس کی تھی آپ علیہ السلام کتنی دیر تک آگ میں رہے اس بارے میں کہ آپ علیہ السلام کتنی مدت تک آگ کے اندر رہے تین اقوال ہیں بعض مفسرین کا قول ہے کہ سات دنوں تک آپ علیہ السلام آگ کے شولوں میں رہے اور بعض نے یہ تحریر کیا ہے کہ چالیس دن رہے اور بعض کہتے ہیں پچاس دن تک آپ علیہ السلام آگ میں رہے واللہ تعالی عالم درس ہدایت اس واقعہ سے ان لوگوں کو تسلی ملتی ہے جو باطل کی تواغوتی طاقتوں کے بالمقابل استقامت کا پہاڑ بن کر ڈٹ جاتے ہیں اور اپنا توکل صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر رکھتے ہیں کیونکہ وہ ذات چاہے تو آگ سے بھی بچا لیتی ہے جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام پر آگ کو ٹھنڈا کر دیا گیا وہ ذات جو چاہے وہ کر سکتی ہے لیکن مؤمنین کے ساتھ ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے بارہا فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں کے ساتھ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پر توقل اس طرح مضبوط ہونا چاہیے جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دونوں جہانوں میں سرخرو فرمائے اور ہمیشہ اپنا ساتھ عطا فرمائے آمین